अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, ये वीडियो आप देख रहे हैं माँ और बेटे का एक वालिहाना प्यार, एक वालिहाना मोहब्बत, वो भी खाने काबे का तवाफ़ करते हुए, हज करते हुए। ये वीडियो बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस पर कई घंटों में कई मिलियंस व्यूज़ आ चुके हैं। तो सामीन मोहतरम, ये यकीनन माँ बाप का और माँ बेटे का मिसाली प्यार है कि ये दोनों खाने काबे का तवाफ़ कर रहे हैं। बेटे ने माँ को कंधों पे उठाया हुआ है और उनकी मोहब्बत देखें कि कैसा प्यार है उनका। और ये अल्लाह ताला की अजीम कुदरत और अजीम रहमत होती है, अल्लाह का अजीम करम होता है कि वालिदैन के ज़िंदा होते हुए औलाद हज करने जाए, ख़ास तौर पर बेटे हज करने जाएं और वालिदैन को अपने कंधों पर उठाकर हज करवाएं, तो यकीनन वो मालिक भी खुश हो रहा होगा। तो इस मौका पर मुझे एक बहुत खूबसूरत, दिलचस्प और ईमान को ताज़ा कर देने वाला वाक़या मेरे ज़हन में आ गया। वो मैं आपके गोश गुजार करने लगा हूँ। वो ज़रूर सुनना, दिल में मोहब्बत जागेगी, दिल में इश्क़ रसूल जागेगा, दिल में वालिदैन की मोहब्बत तड़पेगी और ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइए चलते हैं उस वाक़या की तरफ। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला अलैह आप हज करने के लिए गए तो अल्लाह के वली थे, बरगुज़ीदा इंसान थे। तो मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज के दौरान दुआ की, या अल्लाह मुझे इस बात का इल्म हो जाए कि मेरा हज कबूल हुआ है या नहीं हुआ, और कितने लोगों का हज कबूल हुआ है, कितने लोगों का हज कबूल नहीं हुआ। मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने तवाफ़ किया और लेट गए और आँख लग गई। दो फरिश्ते इंसानी शक्ल में आ गए, उन्होंने आपस में गुफ्तगू शुरू कर दी। तो एक ने कहा दूसरे से कि कितने लोग हज करने के लिए आए हैं, तो उसने जवाब दिया कि 4 लाख इंसान हज करने के लिए आए हैं। तो उसने फिर सवाल किया कितने लोगों का हज कबूल हुआ है, तो उसने जवाब दिया कि बाकी सब का हज कबूल हो गया है, लेकिन एक ऐसा बदबख्त इंसान है कि जिसका हज कबूल नहीं हुआ। इतने में हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला अलैह की आँख खुल गई और आप बहुत ज़्यादा परेशान और रो रहे हैं और आप अपने आप पर मलामत कर रहे हैं कि ये ख्वाब मुझे आया है। और दो आदमियों ने आपस में गुफ्तगू किया और एक ने कहा है कि एक बंदे का हज कबूल नहीं हुआ, तो हो सकता है कि वो शायद मैं ही हूँ कि मेरा ही हज कबूल नहीं हुआ। मालिक बिन दिनार ज़ारो कतार रो रहे हैं, बहुत ज़्यादा अफसुर्दा हैं और अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह, क्या मैं ही हूँ कि मेरा हज कबूल नहीं हुआ। कुछ देर के बाद जब आप निढाल हो गए परेशानी की वजह से, तो फिर आपकी आंख लग गई और दो फरिश्ते इंसानी शक्लों में आए। एक ने दूसरे से सवाल किया, यार कितने लोग हज करने के लिए आए हैं। उसने बताया कि इस मर्तबा 4 लाख इंसान हज करने के लिए आए हैं। तो उसने पूछा कि कितने लोगों का हज कबूल हुआ है। दूसरे ने जवाब दिया कि सब का हज कबूल हुआ है सिवाय एक बंदे के, एक बंदे का हज कबूल नहीं हुआ। तो उसने पूछा कि वो कौन बंदा है, किसका हज कबूल नहीं हुआ। तो उसने जवाब दिया कि वो ईरान का रहने वाला बंदा है जिसका नाम अब्दुर्रहमान बिन शिजान है। तो उसने पूछा कि उसका हज क्यों नहीं कबूल हुआ। उसने कहा कि वो 7वीं मरतबा हज करने के लिए आया है और उसका 7वां हज है, लेकिन जब वो काबे का तवाफ़ करता है तो काबे से आवाज़ आती है, दफ़ा हो जा मरदूद, तेरा हज कबूल नहीं हुआ। जब वो तवाफ़ करता है पढ़ता है लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, या अल्लाह मैं हाज़िर हूँ, मैं हाज़िर हूँ, तो आवाज़ आती है दफ़ा हो जा मरदूद, तेरा हज कबूल नहीं हुआ। तो वो अब्दुर्रहमान बिन शिजान उसका नाम है, ईरान का रहने वाला है। दूसरे फरिश्ते ने सवाल किया कि वजह क्या है, हज क्यों नहीं कबूल होता। तो उसने कहा कि वो एक अमीर तरीन इंसान का बेटा है, उसका बाप उसके बचपन में ही फौत हो गया, माँ ने परवरिश की और बाप की दौलत और माल बड़ा था, जायदाद बड़ी थी, ज़मीनें बड़ी थीं। तो वो औबाश लड़कों के साथ उसकी दोस्ती लग गई, शराब पीना उसने शुरू कर दी, नशा करना शुरू कर दिया। हत्ता कि रमज़ान अल मुबारक आ गया, वो रोज़ा नहीं रखता था, शराब पीता था। एक दिन रमज़ान अल मुबारक में शराब पी कर घर आया, माँ को कहा माँ मुझे खाना दे। माँ ने कहा कि तू जवान है, तंदुरुस्त है, ठीक ठाक है, अल्लाह ने तुम्हें सेहत दी है, तू रोज़ा क्यों नहीं रखता। मैं तुम्हें खाना नहीं बना कर दूँगी, जब इफ्तारी का वक़्त होगा तो मैं फिर ही तुम्हें खाना बना कर दूँगी। जब माँ ने इतनी बात कही तो उस नौजवान ने शराब पी हुई थी, नशे में धुत था, उसने माँ को थप्पड़ मारा। माँ चूँकि ज़ईफ़ थी, कमज़ोर थी, उम्र रसीदा थी
اور جوان جو ہے وہ طاقت میں تھا، اس نے جب زور سے تھپڑ مارا ماں کے چہرے پہ تو ماں کی آنکھ باہر آ گئی اور وہ شرابی گھر سے باہر چلا گیا۔ جب اس کا شراب کا نشہ اترا تو گھر آیا، گھر آ کر دیکھا کہ ماں نے ایک آنکھ پر پٹی باندھی ہوئی ہے۔ ماں سے پوچھا ماں کیا ہوا؟ ماں نے کہا کہ تو نے تھپڑ مار کر میری آنکھ نکال دی ہے، میں تمہیں کبھی بھی نہیں بخشوں گی۔ لہٰذا جب اس کو یہ معلوم ہوا کہ میں نے تھپڑ مارا ہے اور ماں کی آنکھ نکال دی ہے تو اس نے اپنا دایاں بازو کاٹ دیا، قلم کر دیا، اور اب وہ اپنے بازو پر کپڑا لٹکائے رکھتا ہے، دایاں بازو اس کا کٹا ہوا ہے، اور وہ اب بھی حج کرنے کے لیے آیا ہوا ہے اور اس کی ماں بھی حج کرنے کے لیے آئی ہے۔ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی آنکھ کھل گئی اور آپ زار و قطار رو رہے ہیں اور پریشانی کے عالم میں ایران کے خیموں کی طرف رخ کیا۔ جب ایران کے خیموں کی طرف رخ کیا، مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان میری طرف آ رہا ہے، اس کا دایاں بازو کٹا ہوا ہے، اوپر اس نے کپڑا لٹکایا ہوا ہے۔ میں نے پوچھا نوجوان حج کرنے کے لیے آئے ہو؟ تو کہتا ہے جی میں حج کرنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ تیرا نام کیا ہے؟ وہ کہتا ہے میرا نام عبد الرحمن بن شیزان ہے۔ پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ کہتا ہے میں ایران سے آیا ہوں۔ تو اس سے پوچھا کہ تم کتنی بار حج کرنے کے لیے آیا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ یہ میرا 7واں حج ہے، میں 7ویں مرتبہ حج کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے اس سے پوچھا کہ تیرا حج قبول ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ تو وہ حیران اور ششدر رہ گیا۔ آپ نے فرمایا نوجوان سارا واقعہ مجھے صحیح صحیح بتا دے، تو 7ویں مرتبہ حج کرنے آیا ہے لیکن تیرا 7واں حج بھی قبول نہیں ہو رہا، کعبے سے آواز آتی ہے دفع ہو جا لعین، تیرا حج قبول نہیں ہوا، بتا کیا گناہ کیا ہے تو نے، اپنی زبان سے ہی بتا دے، علم تو مجھے ویسے بھی ہو گیا ہے۔ تو اس نے سارا واقعہ بتا دیا۔ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے عبد الرحمن بن شیزان کو اپنے ساتھ لیا اور اس کی ماں بھی اپنے مزیرے، جو ہم پنجابی میں مزیرہ کہتے ہیں، جو نوکر رکھا ہوتا ہے جو زمیندارہ کام کرنے میں مدد کرتا ہے مالک کی، تو اس کے مزیرے کی بیوی کے ساتھ عبد الرحمن بن شیزان کی ماں بھی حج کرنے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ تو مالک بن دینار نے عبد الرحمن بن شیزان کو ساتھ لیا اور اس کی ماں کے خیمے کی طرف چل پڑے اور خیمے سے باہر عبد الرحمن بن شیزان کو کھڑا کیا، اور جب مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس خیمے میں داخل ہوئے، دیکھا کہ ایک ضعیف عورت ہے، کمزور عورت ہے، عمر رسیدہ عورت ہے، اس مائی نے ایک آنکھ پر پٹی باندھی ہوئی ہے، قرآن کھول کر بیٹھی ہے، اللہ کے قرآن کی تلاوت کر رہی ہے۔ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ جا کر بیٹھ گئے اور اتنے میں اس مائی نے قرآن بند کیا، دعا کی، پوچھا کہ بابا جی تم کون ہو اور کیسے آئے ہو اور کیا کام ہے آپ کو؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرا نام مالک بن دینار ہے۔ تو ماں جی تم نے اپنی آنکھ پر پٹی باندھی ہوئی ہے۔ ماں خاموش ہو گئی۔ آپ نے پوچھا ماں جی کہاں سے آئے ہو؟ ماں نے کہا میں ایران سے آئی ہوں۔ تو پوچھا کہ ماں کوئی تمہارا بیٹا بھی ہے، کوئی اولاد بھی ہے؟ تو ماں کی زبان سے جو الفاظ نکلے لرزا کر رکھ دینے والے الفاظ ہیں۔ ماں نے کہا ہاں زندہ رہے، میرا ایک بیٹا ہے۔ پنجابی میں اس نے کہا شالا جوندا روے، ایک پتر ہے میرا۔ تو جب یہ مالک بن دینار نے لفظ سنے نا تو ان کی چیخیں نکل گئیں۔ آپ نے فرمایا ماں تیری آنکھ پر پٹی بندھی ہوئی ہے، یہ کیا ہوا ہے؟ تو ماں خاموش ہو گئی، کوئی جواب نہیں دیا۔ مالک بن دینار نے فرمایا ماں مجھے پتہ چل گیا ہے تیرے بیٹے نے تمہیں چپیڑ ماری تھی، تھپڑ مارا تھا اور تیری آنکھ نکل گئی تھی۔ تو ماں رو کر کہنے لگی میں نے تو اپنے بیٹے کا گناہ کسی کو نہیں بتایا، اپنے میکے والوں کو نہیں بتایا، سسرال والوں کو نہیں بتایا، اپنی بہنوں بھائیوں کو نہیں بتایا، کسی کو بھی علم نہیں ہے، یہ میں جانتی ہوں یا میرا رب جانتا ہے، تمہیں کیسے علم ہوا؟ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سارا واقعہ سنا دیا اور عرض کی کہ ماں جی میں بھی معافی مانگتا ہوں اور تمہارا بیٹا بھی معافی مانگتا ہے، جب تک تم معاف نہیں کرو گی اس کا حج قبول نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا مالک بن دینار نے اس ماں سے معافی مانگی اور اس کے بیٹے کو خیمے میں بلایا تو ماں نے معاف کر دیا۔ ماں نے کہا جا بیٹا میں نے تمہیں معاف کر دیا، میں نے تمہیں بخش دیا۔ مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اے نوجوان اب میرے ساتھ آ، اب کعبے کا طواف کر، اب دیکھتے ہیں کہ کعبے سے کیسی آواز آتی ہے۔
تو سامعین محترم، مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس نوجوان عبد الرحمن بن شیزان کو ساتھ لے کر کعبے کا طواف کرنا شروع کیا۔ جب اس نے کعبے کا طواف شروع کیا تو خانہ کعبے سے آواز آئی کہ اللہ نے تیرے پہلے بھی حج قبول کر لیے ہیں اور تیرا یہ حج بھی قبول ہو گیا ہے۔ تو سامعین محترم، یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی سعادت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے اور اپنے پیارے محبوب کے گھر کی سعادت نصیب فرمائے، اور والدین کے ساتھ ایسی محبت، والہانہ پیار، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے تو یہ یقیناً اللہ کی قدرت کا ہی کرشمہ ہوتا ہے، یہ اللہ کی توفیق سے ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں پر اپنا کرم فرمائے، رحم فرمائے، فضل فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت مانگتا ہوں، اللہ حافظ۔